बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हेल्थ टिप्स टाइम के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी सेहत को हमेशा सलामत रखे। अगर आप बीमार हैं तो अल्लाह पाक आपको शिफाए कामला अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सेहत को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है। इसके लिए बहुत सारे तरीक़ेकार आपको बताएंगे जिन जिन चीज़ों में आपने एहतियात बरतने हैं। लेकिन इससे पहले कि हम वीडियो का आगाज करें, आपसे गुजारिश करना चाहेंगे कि आप हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स टाइम को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि हम यहाँ पर हर रोज आपको ताज़ा तरीन अपडेट्स देते रहें। दोस्तों, कौन है जो बीमार होना चाहता है? बीमारी तो ना सिर्फ इंसान को जीना दुभर कर देती है बल्कि ये जेबें भी खाली कर देती है। इसकी वजह से आपकी तबीयत बेजार रहती है। आप काम पर या स्कूल नहीं जा सकते, कमाई नहीं कर सकते और अपने घर वालों की देखभाल भी नहीं कर सकते। एक चारपाई पर रहते हुए आप बेजार हो जाते हैं। उल्टा दूसरों को आपको ख्याल रखना पड़ता है और हो सकता है कि आपको इलाज और दवाइयों पर भारी भरकम रकम खर्च करनी पड़ती हो और आपके पास रकम की अदम मौजूदगी की वजह से आप रिश्तेदारों के यहाँ हाथ फैलाते फिरते हो। किसी ने क्या खूब कहा है कि परहेज इलाज से बेहतर है। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिनसे हम बच नहीं सकते, फिर भी आप कुछ ऐसी एहतियाती तदाबीर कर सकते हैं जिनसे बाज बीमारियों में मुब्तला होने का इम्कान या तो कम हो जाता है या फिर बिल्कुल खत्म हो जाता है। आए हम ऐसे तरीकों पर गौर करें जिन पर अमल करने से हम अपनी सेहत को बेहतर बना सकते हैं। नंबर 1, हाथ अच्छी तरह से धोएं। बहुत से सेहत के इदारों के मुताबिक हाथ धोना बीमारियों और उनके फैलाव से बचने का एक बेहतरीन तरीका है। आमतौर पर लोगों को नज़ला, जुकाम और फ्लू इसलिए होता है क्योंकि वो गंदे हाथों से अपनी नाक या अपनी आंखों को मलते हैं। इन बीमारियों से बचने का बेहतरीन तरीका ये है कि आप दिन में अक्सर हाथों को धोया करें। हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों पर अमल करने से तो आप ज्यादा संगीन बीमारियों से भी बच सकते हैं, जैसे कि नमूनिया और दस्त वगैरह। ऐसी बीमारियों की वजह से हर साल 20 लाख से ज्यादा बच्चे मौत का शिकार होते हैं जिनकी उम्र 5 साल से कम होती है। हाथ धोने की मामूली आदत अपनाने से एबोला जैसी जानलेवा बीमारी के फैलने का इम्कान भी कम हो जाता है और आजकल के इस वक्त में कहा जाए तो हाथ धोने से हम कोरोना जैसे वायरस से भी महफूज रह सकते हैं। बाज़ सूरतों में हाथ धोना बहुत ही ज़रूरी होता है ताकि हमारी या दूसरों की सेहत को खतरा लाहक ना हो। मसलन टॉयलेट इस्तेमाल करने के बाद, बच्चों के पैम्पर बदलने या उन्हें पेशाब या पाखाना कराने के बाद, किसी जख्म पर मरहम पट्टी करने से पहले और उसके बाद, किसी बीमार शख्स से मिलने से पहले और मिलने के बाद, सब्जियां या गोश्त वगैरह काटने, पकाने, खाने और दूसरों को पेश करने से पहले, छींक मारने, खांसी करने या नाक साफ करने के बाद, किसी जानवर या उसके फजले को छूने के बाद, कूड़ा करकट फेंकने के बाद। याद रखें कि हाथ धोने का मतलब ये नहीं कि आपके हाथ वाकई साफ हो गए हैं। तहकीक से ये पता चलता है कि जो लोग अवामी टॉयलेट इस्तेमाल करते हैं उनमें से बहुत से या तो हाथ धोते ही नहीं और अगर धोते हैं तो सही तरह नहीं धोते। तो फिर हाथ धोने का सही तरीक़ेकार क्या है? पहले नलके के नीचे हाथ रखकर इन्हें अच्छी तरह से गीला करें और फिर साबुन लगाएं। हाथों को अच्छी तरह मलकर झाग बनाएं। नाखून साफ करें, अंगूठे साफ करें, हाथों की पुश्त और उंगलियों के दरमियान खिला को साफ करें। कम से कम 20 सेकंड्स तक हाथ मलते रहें। साफ पानी से धोएं, टिश्यू या साफ तौलिए से खुश्क करें। ये सारी बातें मामूली तो हमें लगती हैं, लेकिन ये बीमारियों के फैलाव को रोकने और लोगों को मौत के मुंह में जाने से बचा सकती हैं। नंबर 2, साफ पानी का इस्तेमाल करें। बाज़ मुल्कों में लोगों को साफ पानी हासिल करने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन जिन मुल्कों में साफ पानी आम दस्तयाब है वहां पर भी सैलाब, आंधी, तूफान, पानी का पाइप फटने
یا پھر کسی اور مسئلے کی وجہ سے صاف پانی حاصل کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اگر وہ جگہ صاف نہیں جہاں سے پانی آ رہا ہے یا پھر پانی کو صحیح طرح ذخیرہ نہیں کیا جاتا تو ایسا پانی پینے سے آپ کے اندر خطرناک جراثیم داخل ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو ہیضے، ٹائیفائڈ، ہیپاٹائٹس یا دست کی جان لیوا بیماری ہو سکتی ہے۔ ہر سال تقریباً 1.70 ارب لوگ دست کی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ پینے کا آلودہ پانی بھی ہے۔ آپ کچھ ایسی احتیاطی تدابیر کر سکتے ہیں جن سے بعض بیماریوں میں مبتلا ہونے کا امکان یا تو کم ہو سکتا ہے یا پھر بالکل ختم ہو سکتا ہے۔ ہیضہ عام طور پر ایسا پانی پینے یا ایسا کھانا کھانے کی وجہ سے ہوتا ہے جس میں ہیضے کے مریض کے فضلے کے جراثیم شامل ہوں۔ پانی چاہے اس وجہ سے یا کسی اور مسئلے کی وجہ سے آلودہ ہوا ہو۔ آپ ایسے پانی سے ہونے والی بیماریوں سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ پینے، دانت صاف کرنے، برف جمانے، سبزیاں دھونے، کھانا پکانے اور برتن دھونے کے لیے ہمیشہ صاف پانی استعمال کریں۔ بہت سے ملکوں میں سرکاری پانی یا اچھی کمپنی کا پانی اکثر محفوظ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو پائپ کے ذریعے ملنے والا پانی آلودہ ہو گیا ہے تو اسے استعمال نہ کریں، یا استعمال سے پہلے اچھی طرح سے ابالیں یا پھر پانی صاف کرنے والی کوئی دوائی استعمال کریں۔ جب آپ کلورین یا کوئی اور دوائی استعمال کرتے ہیں تو اسے بنانے والی کمپنی کی ہدایات پر احتیاط سے عمل کریں۔ اگر آپ کے ملک میں معیاری فلٹر دستیاب ہیں اور آپ انہیں خرید سکتے ہیں تو صاف پانی کرنے کے لیے انہیں استعمال کریں۔ اگر پانی کو صاف کرنے والی کوئی دوائی یا فلٹر میسر نہیں تو پانی میں گھریلو بلیچ ملائیں۔ 1 لیٹر پانی میں صرف 2 قطرے ملائیں، پھر اسے اچھی طرح سے ہلائیں اور 30 منٹ کے لیے پڑا رہنے دیں۔ اس کے بعد استعمال کریں۔ پانی کو ہمیشہ صاف برتنوں یا بوتلوں میں ڈھانپ کر رکھیں تاکہ یہ دوبارہ آلودہ نہ ہو جائے۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ آپ پانی کو برتنوں سے نکالنے کے لیے جو چیز استعمال کرتے ہیں وہ بھی صاف ہونی چاہیے۔ پانی کے برتنوں یا بوتلوں کو پکڑنے سے پہلے ہاتھ دھوئیں۔ پینے کے پانی میں اپنے ہاتھ یا انگلیاں نہ ڈالیں۔ نمبر 3، کھانے میں احتیاط برتیں۔ اچھی صحت کے لیے ضروری ہے کہ آپ متوازن اور غذائیت بخش خوراک کھائیں۔ اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ بہت زیادہ نمک، چکنائی اور چینی استعمال نہ کریں، اور ایک ہی وقت میں حد سے زیادہ کھانا بالکل نہ کھائیں۔ اپنی خوراک میں پھل اور سبزیاں ضرور شامل کریں اور کوشش کریں کہ آپ ہر روز ایک ہی طرح کی غذا نہ کھائیں۔ لال آٹے کی روٹی سفید آٹے کی روٹی سے زیادہ ریشے دار ہوتی ہے۔ اس طرح سے لال آٹے کی ڈبل روٹی، دلیا اور پاستا میدے سے بنی ہوئی چیزوں کی نسبت زیادہ ریشے دار اور غذائیت بخش ہوتی ہیں۔ اس لیے انہیں خریدتے وقت ان پر لکھی معلومات کو غور سے پڑھیں تاکہ آپ دیکھ سکیں کہ یہ لال آٹے سے بنی ہیں یا میدے سے۔ پروٹین حاصل کرنے کے لیے ایسا گوشت کھائیں جس میں زیادہ چربی نہ ہو۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ آپ حد سے زیادہ نہ کھائیں۔ اگر ممکن ہو تو ہفتے میں 1-2 بار مچھلی ضرور کھائیں۔ بعض ملکوں میں لوگ پروٹین حاصل کرنے کے لیے گوشت کے علاوہ ایسی اشیاء بھی استعمال کرتے ہیں جو اناج سے بنی ہوتی ہیں۔ اگر آپ چکنائی سے بھرپور اور میٹھی غذائیں بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں تو آپ موٹاپے کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میٹھے مشروب پینے کی بجائے پانی استعمال کریں اور میٹھے پکوان کی جگہ پھل استعمال کریں۔ گوشت، مکھن، پنیر، کیک اور بسکٹ وغیرہ بھی کم لیں کیونکہ ان میں بھی چکنائی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور کھانا پکانے کے لیے گھی یا چربی استعمال کرنے سے بہتر ہے کہ آپ کوئی اچھا تیل استعمال کریں۔ کھانے میں بہت زیادہ نمک لینے کی وجہ سے بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے جو نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ اگر آپ اس مرض میں مبتلا ہوں تو اپنے کھانے میں نمک کی مقدار کم کریں، اور اگر آپ کوئی پیکٹ والا کھانا خریدتے ہیں
تو اس کے لیبل پر نمک کی مقدار ضرور چیک کر لیا کریں۔ صرف اس بات کا خیال رکھنا ہی اہم نہیں ہے کہ آپ کس طرح کی غذا کھاتے ہیں، بلکہ یہ دیکھنا بھی اہم ہے کہ آپ کتنی مقدار میں کھاتے ہیں۔ اپنے کھانے سے لطف ضرور اٹھائیں، لیکن جتنی بھوک ہو اس سے زیادہ نہ کھائیں۔ اگر کھانا صحیح طرح پکایا نہیں گیا یا پھر اسے اچھی طرح سے محفوظ نہیں کیا گیا تو اس سے فوڈ پوائزننگ یعنی شدید پیٹ خراب اور الٹیاں ہو سکتی ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق ہر سال لاکھوں لوگ اس طرح کا کھانا کھانے کی وجہ سے شدید بیمار ہو جاتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ تو جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں، مگر کچھ لوگ اس کی وجہ سے ہلاک بھی ہو جاتے ہیں۔ آپ اس سے بچنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں، ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ سبزیاں اکثر کھاد ملی مٹی میں اگتی ہیں، اس لیے انہیں استعمال کرنے سے پہلے اچھی طرح سے دھو لیں۔ سبزیاں یا گوشت وغیرہ کاٹنے سے پہلے اپنے ہاتھ، چھری، برتن اور اس جگہ کو اچھی طرح سے دھوئیں جہاں رکھ کر آپ انہیں کاٹیں گے۔ اس کے لیے گرم اور صابن والا پانی استعمال کریں۔ پکے ہوئے کھانے کو ایسی جگہ یا پلیٹ میں نہ رکھیں جہاں آپ نے پہلے انڈے، کچا گوشت یا مچھلی رکھی ہوئی تھی۔ اس جگہ یا پلیٹ کو پہلے اچھی طرح سے دھوئیں۔ کھانا اس وقت تک پکائیں جب تک یہ اچھی طرح سے گل نہ جائے۔ اگر آپ کھانا فوراً نہیں کھائیں گے تو اسے فریج میں رکھ دیں۔ اگر آپ کے کمرے کا درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ ہے اور کھانا 2 گھنٹے تک کمرے میں پڑا رہتا ہے تو اسے پھینک دیں۔ لیکن اگر ہوا کا درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ سے بڑھ گیا ہے تو پھر 1 گھنٹے کے بعد ہی کھانے کو پھینک دیں۔ نمبر 4، باقاعدگی سے ورزش کریں۔ آپ کی عمر چاہے جو بھی ہو، صحت مند رہنے کے لیے باقاعدگی سے ورزش کرنا ضروری ہے۔ آج کل بہت سے لوگ اتنی ورزش نہیں کرتے جتنی ان کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ ورزش کرنا اتنا اہم کیوں ہے؟ ورزش کرنے سے ہمیں کیا کیا ملتا ہے، ہم بتاتے ہیں آپ کو۔ نیند اچھی آتی ہے، جسم لچکدار رہتا ہے، ہڈیاں اور پٹھے مضبوط رہتے ہیں، وزن کم ہوتا ہے یا مناسب رہتا ہے، ڈپریشن ہونے کا خطرہ کم رہتا ہے، کم عمر میں مرنے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ ورزش نہ کرنے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، ہم بتاتے ہیں نا آپ کو۔ دل کی بیماری ہو سکتی ہے، ذیابیطس ہو سکتی ہے، بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے، کولیسٹرول بڑھ سکتا ہے، فالج بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنی عمر اور صحت کے مطابق ورزش کرنی چاہیے، اس لیے کوئی نئی ورزش شروع کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا اچھا ہوگا۔ ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ بچوں اور نوجوانوں کو ہر روز کم از کم 1 گھنٹہ کھیل کود کرنی چاہیے۔ بالغوں کو ہر ہفتے 2.5 گھنٹے ہلکی پھلکی ورزش یا پھر 1.25 گھنٹے سخت ورزش کرنی چاہیے۔ آپ ورزش کے طور پر کسی بھی کھیل کا انتخاب کر سکتے ہیں، مثال کے طور پر باسکٹ بال، چڑی چکا اور فٹ بال وغیرہ۔ آپ دوڑنے بھی جا سکتے ہیں، تیراکی بھی کر سکتے ہیں، تیز تیز چل سکتے ہیں یا پھر سائیکل چلا سکتے ہیں۔ لیکن ہلکی پھلکی ورزش اور سخت ورزش میں کیا فرق ہے؟ ہلکی پھلکی ورزش وہ ہوتی ہے جس میں آپ کو پسینہ آتا ہے، لیکن اس دوران آپ دوسروں سے بات چیت بھی کر سکتے ہیں، جبکہ سخت ورزش میں ایسا کرنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ نمبر 5، نیند پوری کریں۔ عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ ہماری نیند کی مقدار بھی بدل جاتی ہے۔ نوزائیدہ بچے دن میں 16 سے 18 گھنٹے سوتے ہیں، 1 سے 3 سال کا بچہ 14 گھنٹے سوتا ہے اور 3 یا 4 سال کا بچہ 11 سے 12 گھنٹے سوتا ہے۔ اسکول جانے والے بچوں کو کم از کم 10 گھنٹے، نوجوان کو تقریباً 9 سے 10 گھنٹے اور بالغوں کو 7 سے 8 گھنٹے کی نیند کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم جتنے بھی گھنٹے سوئیں اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا، لیکن ماہرین کے مطابق بھرپور نیند سونے سے ہمیں کیا ملتا ہے؟ بچوں اور نوجوانوں کی نشو و نما کے لیے نیند ضروری ہے، نئی باتیں سیکھنے اور یاد رکھنے کے لیے نیند ضروری ہے، ہارمونز کے توازن کو قائم رکھنے کے لیے ضروری ہے، جو ہمارے وزن اور جسم میں خوراک کو توانائی میں تبدیل کرنے کے عمل پر
गहरा असर डालते हैं। दिल की सेहत के लिए जरूरी है। बीमारियों से बचने के लिए नींद जरूरी है। नींद का पूरा ना होना मोटापे, डिप्रेशन, दिल की बीमारी, शुगर और जानलेवा हादसों का बायस बनता है। इससे जाहिर होता है कि भरपूर नींद सोना कितना अहम है। लिहाजा अगर आपको महसूस होता है कि आपकी नींद पूरी नहीं होती तो आप क्या कर सकते हैं, हम बताते हैं। हर रोज सोने और जागने का एक वक्त मुकर्रर कर दें। सोते वक्त अपने कमरे में खामोशी और अंधेरा रखें। कमरा ज्यादा ठंडा या ज्यादा गर्म ना होने दें। बिस्तर पर लेटने के बाद टीवी ना देखें या मोबाइल फोन वगैरह का इस्तेमाल ना करें। बिस्तर को आरामदह बनाएं। सोने से पहले ज्यादा खाना ना खाएं और चाय, कॉफी या शराब ना पिएं। अगर इन तमाम तजावीज पर अमल करने के बाद भी आपको रात में अच्छी नींद नहीं आती या दिन के दौरान बहुत ज्यादा नींद आती है या फिर नींद के दौरान सांस उखड़ने की वजह से आप उठ बैठते हैं तो किसी डॉक्टर से फौरन रुजू करें। आपकी सेहत पर कुछ ऐसे मसाइल भी असरअंदाज हो सकते हैं जिन्हें आप चाह कर भी हल नहीं कर सकते। मसलन मुल्क की मुआशी हालत, मुनासिब सहूलियात की कमी वगैरह। लेकिन आप इस वीडियो में दी गई कुछ तजावीज को तो यकीनन अपना सकते हैं ना। तो दोस्तों, आपकी सेहत के हवाले से ये थी चंद मुफीद बातें जो आपकी खिदमत में हमने पेश की। आपने वीडियो को आखिर तक देखा है तो मैं आपको सलाम पेश करता हूं, क्योंकि आप अपनी सेहत के बारे में इतने फिक्रमंद थे कि आपने हमारी पूरी वीडियो देखी। मजीद वीडियोस भी सेहत के हवाले से इस YouTube चैनल पर हर रोज आती रहती हैं। पहले भी हमने बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। अगर आप अपनी सेहत के बारे में फिक्रमंद हैं और हमारी तजावीज़ को आप अच्छा समझते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि यहाँ पर जो भी वीडियो अपलोड होती हैं उनका नोटिफिकेशन आपको हासिल होता रहे और आप हमारी तमाम वीडियोस देख सकें और अपनी सेहत को अच्छी तरह से समझ सकें। आने वाली वीडियो तक कादिर कल्होड़ो आपसे इजाज़त चाहता है। अल्लाह हाफिज।